السلام علیکم بازنی، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر سے ہوں گے۔ میں ہوں محمد دلشاد اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب اور فیس بک پہ دلشاد شاد۔ الحمدللہ حرم پاک کے اندر موجود ہوں اور ابھی جو ہے نماز عشاء ہو رہی ہے۔ نماز عشاء کے بعد جو ہے انشاءاللہ تراویح ادا کی جائے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ لاکھوں کی تعداد میں جو لوگ جو ہے موجود ہیں اندر بہر اوپر، یہ دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ اس ٹائم جو ہے حرم پاک اندر میں موجود ہوں اور کچھ منٹ کے بعد جو ہے نماز تراویح جو ہے وہ ادا کی جائے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کروڑوں کی تعداد میں لوگ جو ہے الحمدللہ آئے ہوئے ہیں۔ نماز عشاء کا ٹائم ہوا ہے، نماز اذان بھی آپ سب سن لیں۔ جی آپ ماشاء اللہ حرم پاک میں آئے ہیں، آپ کا دل کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ الحمدللہ بالکل اچھا ہے، آرام۔